अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफीक खान अर्ज़ कर रहा हूँ यूएस से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज आपसे एक ज़रूरी मौजू पे बात करने चला हूँ। जैसा कि आप सब ने देखा हुआ कि इस वक्त पीटीआई का जो है वो बहुत ही बुरा वक्त चल रहा है, और इस वक्त वो अपना सब कुछ जो है गैरत, ईमान, इखलाक सब कुछ भुला के और वो जनाब अली पागलों की तरह इस वक्त जलसे जुलूसों में बिज़ी हैं। और उनकी जो सो कॉल्ड जो उनकी लीडरशिप है वो इस वक्त जो है ऐसी बिफरी हुई है। जिस तरीके से उनको निकाला है और लताड़ के निकाला गया है, उसके बाद उनसे हज़म ही नहीं हो रहा। और उस वक्त वो इस नफ़रत में ना कौमी इदारों को बख्श रहे हैं, ना किसी दीनी इदारे को बख्श रहे हैं। वो इस वक्त सब के ख़िलाफ़ हो चुके हैं। और जैसा एक क्या कहते हैं कि पागल जानवर होता है और उसको जनाब अली पकड़ना, उसको कंट्रोल करना जो है मसला बन जाता है। और आपको फिर पता कि उसका इलाज क्या किया जाता है। इसके साथ साथ मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इसके साथ साथ एक और शख्सियत पाकिस्तान की जो बहुत बड़ी शख्सियत है, जिसके ख़िलाफ़ पीटीआई ने जो महाज खोला है और उनके बारे में जिस किस्म का नैरेटिव ये लोग बिल्ड कर रहे हैं और इन्होंने जो जो कुछ कहा है और लिखा जा रहा है, वो किसी लिहाज से किसी माशरे में भी काबिल कबूल नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ शाहिद खान अफरीदी, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम, हमारे पाकिस्तान के सुपरस्टार, मायनास क्रिकेट प्लेयर। पूरी दुनिया उन्हें जानती है और पूरी दुनिया उनसे मोहब्बत करती है। और पाकिस्तान के लिए ख़ास कर उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत, उस पर मैं जितनी भी बात करूं कम है, जितनी भी रोशनी डालूं कम है। आप सब जानते हैं कि वो बच्चों से लेकर बड़ों तक, क्या मर्द, क्या ख़वातीन, क्या बाहर की दुनिया, उस शख्स से इतना प्यार करती है क्योंकि वो शख्स इस काबिल है, वो प्यार के काबिल है। उस शख्स ने क्रिकेट के साथ साथ फलाही जो जितने काम किए हैं, मैं ख़ुद उसका गवाह हूँ, ख़ुद उसका हिस्सा रह चुका हूँ। और दर्जनों प्रोग्राम हमने मुख्तलिफ़ शहरों में, अमेरिका में और अमेरिका से बाहर भी किए हैं। और पर्सनली उस शख्स को मैं जानता हूँ कि वो पाकिस्तान के बारे में उसकी क्या सोच है, वो क्या दर्द रखता है पाकिस्तानी कौम के लिए, और वो क्या लौटाना चाहता है। बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान से बनाया, इज़्ज़तें समेटी, सब कुछ किया, मगर बहुत कम लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को वापस लौटाया। बहुत ही कम लोग हैं। उनमें से एक नाम जो है शाहिद लाला का है। वो पाकिस्तान को लौटाना चाह रहे हैं, पाकिस्तान के लिए वो सब कुछ करना चाह रहे हैं। आज तक आपने देखा कि उनके तकरीबन 20 साल कैरियर में कभी वो बिके नहीं हैं, कभी किसी किस्म का उनके ख़िलाफ़ यानी गलत किस्म का आपको कोई ख़बर नहीं आई होगी। जब भी कोई आई होगी, खैर की ख़बर आई होगी। वो मर्द आहिन, वो जब भी गया, जब भी उसने पाकिस्तान के लिए रन किए और पाकिस्तान को जितवाया, वो जीत जो है हमेशा सुरील अल्फाजों में पाकिस्तान में लिखी जाएगी। फिर उसके साथ साथ T20 वर्ल्ड कप का वो हीरो था, पाकिस्तान का कैप्टन रह चुका है। इन्हें उसके बारे में मैं और क्या कहता चलूँ। उस शख्स के बारे में भी इन्होंने पिछले महीने से ये जो कैंपेन चलाई भी है, वल्लाह है ये कहीं से भी काबिल कबूल नहीं है। इससे पीटीआई के कारकुनों, सपोर्टरों के जो है ना इखलाक का मेयार नज़र आता है कि ये लोग किस गंदे लेवल पे आ चुके हैं कि इन्हें ये समझ नहीं आ रही कि भाई शाहिद अफरीदी का भी कोई अपना बयानिया, अपनी सोच और फिक्र हो सकती है। अगर इसमें क्या बुराई है कि उन्होंने शहबाज शरीफ को वेलकम किया या उनकी तारीफ़ की या उनके बारे में दो अल्फाज कहे और या मुबारकबाद दी कि वो वज़ीर-ए-आज़म बने। इससे पहले भी शाहिद भाई जो हैं बहुत से लोगों से मिले हैं, बहुत से सियासतदानों से मिले हैं, वर्ल्ड लेवल के लीडरों से मिले हैं, हमारे अस्करी इदारों से वो मिलते जुलते हैं। उन्होंने पूरे पाकिस्तान के दौरे किए, फलाही काम किए हैं और उसको उन्होंने फूड बांटा, यहाँ लोगों की हेल्प की। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो पर्सनली मैं जानता हूँ उन्होंने जिन लोगों की हेल्प की है, मैं उसका ख़ुद गवाह हूँ। मेरे इन हाथों से हमने वो इमदाद लोगों तक पहुँचाई है, वो पैसे की शक्ल में पहुँचाई है, वो दूसरी चीज़ों की शक्ल में पहुँचाई है। ये वो बहुत सारी चीज़ें, और मुझसे ज़्यादा आप उनके बारे में जानते हैं। और ये एक ऐसा है इंसान ही कर सकता है जो दर्द दिल रखता हो, जो कुछ करना चाहता हो उस मुल्क के लिए। ये वो डायमंड, ये वो हीरे हैं पाकिस्तान के। उनके ख़िलाफ़ पीटीआई वालों की इतनी गंदी ज़बान, उनके बारे में, उनकी फ़ैमिली के बारे में बात करना, मैं यकीन करूँ मेरे पास अल्फाज नहीं है। मुझे बड़ा दुख और अफसोस हो रहा है कि जिस शख्स के बारे में ये बात कर रहे हैं इन्हें उनके बारे में पता ही नहीं है। अगर वो पीटीआई ज्वाइन नहीं कर रहे या वो सियासत में इस तरह नहीं आना चाह रहे, या वो जब भी आएंगे, खैर ये उनका अपना पर्सनल मसला है, मगर वो अगर इसके लिए तैयार नहीं है या उन्होंने थोड़ी सी तारीफ़ कर दी है वक्त के वज़ीर-ए-आज़म की, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के ही बने ना, शहबाज शरीफ किसी और मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म तो नहीं बने। क्या शाहिद अफरीदी जैसा बंदा, यानी इतना बड़ा सेलिब्रिटी, क्या वो किसी के बारे में दो अल्फाज नहीं कह सकता? क्या उन्हें इजाज़त नहीं क्या? वो एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं, उनको इस चीज़ की आज़ादी
کس نے دیے؟ وہ شخص کا یعنی کہ وہ شخص، اب میں کیا کہوں، میرے پاس الفاظ کم پڑ رہے ہیں کہ ان کی بیانیے کی کوئی وہ نہیں ہے. یہاں اگر حفیظ بھائی اگر عمران خان کی تعریف کریں تو ٹھیک ہے، شاہد افریدی جیسا ہیرو اگر خدا نخواستہ کسی دوسرے کی تعریف کرے تو وہ ان سے برداشت نہیں ہوگی، اور یہ ان کے پتلے بنا کے اور ان کے خلاف کسی قسم کا کیمپین چلائیں گے. واللہ ہے یہ کہیں سے بھی قابل قبول نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں نے وہ حرکت کی ہے جو کہیں سے بھی معافی کے لائق نہیں ہے. عوام کو اس نے پاگل و بیوقوف بنایا ہوا ہے، خاص کر یوتھ کو. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں سے آپ 2 منٹ بات نہیں کر سکتے، ان کے اخلاق کا لیول اتنا گر چکا ہے. اس کے پیچھے بھی عمران خان ہی ہے. اور بلکہ نعوذ باللہ تم لوگوں نے پتہ نہیں عمران خان سے کوئی پیغمبر بنا دیا، نعوذ باللہ کو خدا بنا دیا. خدا کے بندو غلامی سے نکلو. وہ جب تقریریں کر رہا ہوتا ہے نا، جب اپنی تقریروں میں وہ بکواس کر رہا ہوتا ہے کہ جی میں امریکہ کی غلامی سے نکال رہا ہوں، تو میں یورپ کی غلامی سے. ارے بابا یہ سارے تمہارے غلام بن گئے. کون سی غلامی میں تو کہہ رہا ہوں کہ جناب جی تم تو سب کو اپنی طرف سجدہ کرنے کے لیے کہہ رہے ہو بیسکلی. اس کی غلامی تو اس کی غلامی، اپنا غلام بنایا ہوا. سب شخص پرستی میں گھسے ہیں اس وقت، سب سجدہ کر رہے ہیں عمران خان کو. اس کی جائز ناجائز بات کے اوپر جو سب سجدہ کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے پی ٹی آئی والوں کو کہ آج ان کو تمیز نہیں ہے، کہ اچھے اور برے میں تمیز کرنا بھول گئے ہیں. جائز اور ناجائز کی بات نہیں کرتے. یہ اپنے آپ کو جو بڑا ماڈرن اور بڑا پڑھے لکھے سمجھتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ان کی اوقات آج نظر آ رہی روڈوں پہ. یہی ان کے ساتھ ہونا تھا اور یہ ہوگا. یہ اس کو ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. پورا رمضان انہوں نے لوگوں کا تباہ و برباد کیا. حیران ہوں، بعض لوگ اچھے خاصے سیاح ہیں جنہیں میں پرسنلی جانتا ہوں، وہ بھی آج کل ان کا لیول بھی بالکل جو ہے نا وہ گٹر کے لیول پہ آ گئے ہیں. یار سیدھی سی بات ہے. مگر مجھے بڑا افسوس ہوا کہ شاہد بھائی کے بارے میں جو کچھ انہوں نے کہا. اور شاہد بھائی جو بھی ہیں وہ چمکتا ستارہ ہے، اور وہ چمکتا ستارہ انشاءاللہ رہے گا. اور میری شاہد بھائی سے بھی درخواست ہے کہ آپ اپنا مشن جاری رکھیں، آپ جو کر رہے ہیں. اور آپ کو ضرور ان ہٹ کنڈوں سے، ان کی باتوں سے آپ کو، آپ کی فیملی، آپ کے دوست احباب کو تکلیف ہوئی ہوگی، اور جس میں ہم بھی شامل ہیں. مگر شاہد بھائی فکر نہ کریں، یہ وقتی بلبلیں ہیں. یہ بہت جلد ان پہ اسپرے کیا جائے گا، ختم ہو جائیں گے. اور یہ جو دوست احباب کہہ رہے ہیں نا کہ پی ٹی آئی کے بہت بڑے جلسے والسے کچھ نہیں ہے. مکھیاں مچھر جتنے بھی تیز ہو جائیں، جتنے بھی زیادہ ہو جائیں، اسپرے کرو ختم ہو جاتے ہیں. جو آپ کو لے کے آئے تھے انہوں نے تمہیں لات مار کے نکالا ہے صرف نہیں ہے، لات اور تھپڑوں کی وہ بارش کی ہے جا کے، پھر تمہیں اتارا ہے. اور آوازیں تمہاری اسی طرح اب آتی رہیں گی، جلسوں کے اندر بھی آ رہی ہیں اور آتی رہیں گی. اور خدا را کم سے کم ہمارے قومی ہیرو جو ہے نا، ان ہمارے قومی ہیرو کو اس طرح ان کے بارے میں باتیں مت کو بڑا دکھ ہوتا ہے. قومی ہیرو تو ایک وقت میں عمران خان بھی تھا. آپ کی اطلاع کے لیے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم عمران خان سے نفرت، ہماری نفرت کی وجہ ہے یہاں پہ. اس میں کوئی شک نہیں کہ 92 تک ہر شخص اس عمران خان سے محبت کرتا تھا، مگر اب وہ نفرت کے بھی لائق نہیں ہے. وہ اتنا نیچے اس لیول پہ آ چکا ہے. سنا تھا کہ تکبر، غرور، یہ ساری چیزیں بھری ہوئی ہیں، اور آج وہ جب انہوں نے ٹرانسفر کر دی ہیں، پہلے ایک شخص طے کر رہا تھا نا، اب تو پورا معاشرہ ہی گندا ہو گیا اس کے ساتھ. پوری پی ٹی آئی ہی گندی ہو گئی ہے. اور کوئی بات نہیں، آپ کو تمام چیزیں نظر آئیں گی. ذرا یہ دھول بیٹھنے تو پھر آپ کو نظر آئیں گی. جو آج آپ لوگ اچھے برے میں یعنی تمیز نہیں کر پا رہے، یہ قومی ہیرو ہیں. ایک ہیرو ہم نے چند مہینے پہلے بھی، ڈاکٹر قدیر صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اونچا مقام دیں، وہ اس دنیا سے گئے. یہ شخص وہاں پہ چند مائل کے فاصلے پہ بیٹھا ہوا تھا. اس نے آنا گوارا نہیں کیا. ہمارے تو دلوں سے سالہ عمران خان اتر ہی گیا ہے. تمہاری آنکھیں بھی جلدی کھل جائیں گی بیٹا. یہ جو کرو گے وہی بھرو گے، جو تم لوگ بورے ہو آج نا وہی کاٹو گے. آم کھانے ہیں نا تو آم کے درخت لگاؤ، کیکر کے درخت مت لگاؤ. جب کیکر کے لگاؤ گے تو پھر اس میں وہی کانٹے اگیں گے. تو فکر نہ کرو. آپ لوگوں نے جو حرکت کی ہے، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ معافی کے لائق بھی نہیں ہے. آپ لوگ اپنے گریبانوں میں خود جھانکیں. وہ شخص جو پوری دنیا میں انسانیت کی خدمت کرنا چاہ رہا ہے، اور اس کے لیے وہ پوری دنیا میں جا کے وہاں سے فنڈ جمع کرنا اور واقع پاکستان جیسے ملک میں لگانا، یعنی اس قسم کے کام وہ کر رہا ہے. اور مجھے اس پہ فخر ہے کہ میں اس کے چھوٹے سے یعنی کہ چھوٹا سا کارکن بن کے اس کے ادارے کے ساتھ، اور میں نے تھوڑا بہت جو کام کیا، میں ہمیشہ اس کو یاد رکھوں گا. اور خدا را آپ لوگ بھی کم سے کم کچھ تو ان کے کارنامے یاد رکھیں. اور خدا را وہ شخص محبت کے قابل ہے. اس طرح نہ کریں، اور یہ آگ آپ کے دامن تک بھی پہنچ سکتی ہے. اور جس شخص کو آپ لوگوں نے کوشش کی ہے، یا آپ لوگوں نے کوشش کی ہے اس کے بارے میں کچھ ایسا نیگیٹو کہنے کی، اور الحمدللہ وہ دلوں میں راج کرتا ہے، دلوں میں رہتا ہے، اور پوری دنیا اس سے محبت کرتی ہے. وہ محبت کے لائق شخص ہے. خدا را محبتیں بانٹیں، نفرتیں نہ بانٹیں. یہ چند ہیرے ہمارے پاس ہیں، ان کی قدر کریں. اور آج وہ کرکٹ کے میدانوں میں نہیں ہے،
اور یہ ہم آج بھی انہیں دیکھنا پسند کرتے ہیں. آج بھی ان کی ایک جھلک کہیں نظر آ جائے تو دل باغ باغ ہو جاتا ہے. وہ دلوں پہ راج کرتے ہیں. نفرت کے قابل نہیں ہے. نفرت کے قابل آپ کو نظر آ رہے ہیں. ہماری اس گندی سیاست میں جو ہے نا یہی کاٹا جا رہا ہے, یہی بویا جا رہا ہے, تو ہم سب اس کا حصہ بن گئے ہوں. سب اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. میں کہنے کو تو بہت کچھ کہہ سکتا ہوں, مگر یہ کہ میں پی ٹی آئی کے لیول پہ نہیں آنا چاہتا. بہت ہی لو لیول ہے ان کا. اپنا خاص خیال کریں. لالا آئی لو یو. اللہ حافظ.